औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की जात का शुक्र है बेटा, अल्लाह आपको खैर से रखे, सलामत रखे। जज़ाकल्लाह से। हाजी साहब, अगर मैं बात करूं, अब जैसे ही 2025 शुरू हुआ, अमेरिका के अंदर बड़ी तबाही आ गई। एक तरफ अमेरिका के अंदर लॉस एंजलिस में आग लगी हुई है जो कवर नहीं हो रही, दूसरी तरफ बर्फ़बारी हो रही है, यूरोप में बर्फ़बारी हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप आ चुके हैं जो 25 के बारे में बड़ी सारी पेशन गोइयाँ हो चुकी हैं। बाबा वंगा ने बहुत अरसा पहले पेशन गोई कर दी थी, यहाँ तबाही होगी, ये मामलात होंगे। 2025 का नंबर 9 कह रहे हैं जी इल्हामी नंबर है। इल्हामी तौर पे आप बताइए, रूहानियत से बताइए, 2025 दुनिया के लिए कैसा देख रहे हैं, ओवरऑल दुनिया के लिए? बेटा जी, बात यह है कि पूरी दुनिया के लिए क्या, बल्कि चाहे वो ज़मीन आसमान, 7 ज़मीन और 7 आसमान जो है ना, इन सब के लिए अल्लाह तो रहम ही करता है, करम ही करता है। और उसने हर चीज़ को बहुत बेहतरी की तरफ, सबकी हिफाजत के लिए उसने अपना निज़ाम कायम दायम किया हुआ है। लेकिन हम लोग जो है ना, इस हालात को ऐसा बुरा कर देते हैं कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला फिर थोड़ा बहुत अपनी तरफ से उसकी तो एक ये, जहाँ पे करोड़ों आदमी भी परेशान होते हैं तो वहाँ उसके लिए एक मामूली सा वो है, वो ऐसी हवा का झोंका देता है तो उसमें सब चीज़ें, दरख्त भी हिल जाते हैं, कोई शक नहीं। तो इसी तरीके से बेटा जी, अब ये जो हमारे लोग जो है ना, यानी हमारे हुक्मरान जो हैं, वो जो अमेरिका को अपना अब्बा कहते हैं ना, तो अल्लाह तबारक ताला ने उन लोगों के लिए दिखाया कि देखो वो तुम्हारा अब्बा नहीं है, पूरी कायनात का मालिक अल्लाह तबारक ताला है। जिसको तुम समझते हो कि पूरी कायनात का मालिक वो उनका अब्बा है, ऐसी बात नहीं है। तो बहरहाल वो उनको जो है ना ये दिखा दिया कि जब तुम्हारे अब्बे का मैं ये हाल कर सकूँ तो तुम्हारा क्या हो सकता है। ये तो अल्लाह की तरफ से एक मर्शक करिश्मा है, ठीक है नहीं बात जी। तो रही बात यह है कि वो हक और सच वाले बंदे को इतनी पावर ज़रूर देता है कि ताकि वो अपने दौर में कुछ हक और सच के फैसले कर जाए और हक और सच के काम कर जाए, ताकि बाकी आने वाले लोगों के लिए वो राह मुस्तकीम पर चलने का रास्ता बन जाता है। अब उसको जो है ना, जिसको ये सारे के सारे हुक्मरान, यानी कम से कम सैकड़ों मुल्क ऐसे हैं जो अमेरिका को अपना अब्बा मानते हैं और सैकड़ों में ऐसे हैं जो रशिया को अपना अब्बा मानते हैं, बल्कि अब तो 30-40 मुल्क तो ऐसे भी हैं जो चाइना को अपना अब्बा मानते हैं, ठीक है नहीं बात जी। तो लेकिन पूरी कायनात का वही है जो पालता है पूरी कायनात को। कोई शक नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने ऐसी ऐसी अज़ियतें दी हैं कि वो उसको खुदा मान ले, लेकिन उसने कहा नहीं, मेरा खुदा खुदा है, तुम मेरे खुदा नहीं हो सकते हो ना। उसकी बेटी ने भी, जो जिसे मतलब हिंदू मज़हब के अंदर उसको होलिका कहते हैं, और हमारे उसमें उसका नाम जो है ना कुछ और है, बेचारी का बच्ची का अल्लाह उसको ज़िंदगी दे, जो नमरूद की खुद बेटी थी, उसके वतन से कई यानी पैगंबर भी पैदा हुए हैं, इतनी बड़ी उसकी अज़मत रही है। तो और वो फिर जो है ना अपना उसकी जो है ना, जब क्योंकि उसको भी आग में डलवा दिया था उसने, नमरूद ने, तो उसी बच्ची की फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शादी भी हुई। फिर आगे जितने नबी हैं फिर आगे उसी के नस्ल से हैं। तो इस तरीके से बेटा जी बात यह कि अल्लाह तबारक तआला ने सारा का सारा निज़ाम जो है ना लोगों को दिखाने के लिए अमेरिका में आग भी लगा दी और पानी भी डाल दिया, बर्फ़ भी डाल दी। तो लेकिन हम लोग जो है ना फिर भी उस चीज़ को नहीं समझते हैं, हम लोग फिर भी उससे इस्तग़फ़ार नहीं करते हैं, डरते नहीं हैं, कांपते नहीं हैं, रोते नहीं हैं, उनके आगे झुकते नहीं हैं। तो बहरहाल हमारी तो दिली दुआ यही है कि अल्लाह तबारक तआला जो लोग अकड़े हुए हैं, जो लोग सरिये की तरह से अकड़े हुए हैं, अल्लाह तबारक तआला उनके अंदर नरमी पैदा कर दे और उनको सही जो है ना, उनके दिलों को नेक कर दे, उनके दिलों को मोम कर दे, ताकि वो सही हक और सच की बात करने लग जाए। बिल्कुल सही। लेकिन अदलिया की जहाँ तक बात करते हैं ना, कि जज का जो ओहदा है, चाहे वो सिविल जज हो, चाहे सेशन जज हो, चाहे हाई कोर्ट का हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट का हो, उसका एक बहुत बड़ा मकाम है। जब यानी ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी होगी जब जज बिकने लग जाएंगे, और जब जज बिकने लग जाए तो सब लोग क़यामत के साथ उनका जो है ना, यानी क़यामत करीब करीब आ रही है।
لیکن پھر بھی توقع اور رحم جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے یہی مانگنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو رحم کر دے، کرم کر دے۔ قیامت تو آنی ضرور ہے، بالکل صحیح، لیکن اللہ تعالیٰ اس عوام کے اوپر رحم کر کے، کرم کر کے اس کو لے کر آ، اور جن لوگوں نے گناہ کیا ہوا اللہ تعالیٰ ان کو بھی معاف کر دے، جنہوں نے نہیں کیا ان کو بھی معاف کر دے۔ جو بھی اس دنیا کے اندر کوئی ایسا کام کرے اللہ تعالیٰ وہ بھی ڈرے، جو نہ کرے وہ بھی ڈرے، تیرے رحم کے صدقے سے سب کے اوپر رحم کر دے، کرم کر دے، مشکل کشائی کر دے، حاجت روائی کر دے۔ حاج صاحب ہم لوگ امریکہ کو ابا اس لیے مانتے ہیں کہ ہمیں ڈر ہوتا ہے کہ امریکہ ہمیں مارے گا، امریکہ پابندیاں لگا دے گا، امریکہ کے ساتھ جڑ جائیں گے تو ہماری معیشت بہتر ہو جائے گی، ہم ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہم لوگ اگر امریکہ جانا چاہتے ہیں، پاکستانی بڑے سارے لوگ باہر جا رہے ہیں، باہر جائیں گے تو پیسے کمائیں گے، رزق کے لیے ہم ہر طرح کے جائز ناجائز ذرائع ڈھونڈتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، رشوت دیتے ہیں، بندے مرتے ہیں، مرواتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے۔ اصل جو مقصد پیچھے یہی ہوتا ہے، پاور، اور پیچھے ہوتا ہے کہ رزق، پیسہ اکٹھا کر لیا جائے۔ یہ اللہ سے ہم کس طرح اپنی لو لگا لیں، اللہ سے رزق مانگے، کس طرح اپنا یقین اس بات پہ ہو جائے۔ اللہ نے دینا اللہ نے ہے، لیکن انسان وسیلہ ڈھونڈتا ہے، اس کی تھوڑا اس پہ اس کے بارے میں وہی میں آپ کو بتایا نا کہ رزق اس تو ساری دنیا کو اس ٹائم رزق وہ دیتا تھا نا، اپنا نمرود دیتا تھا نا، تو بیٹا لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کی بیٹی نے، جسے وہ ان کے مذہب میں اس کو ہولیکا کہتے ہیں، لیکن میرے اس کا اسلامی نام یاد نہیں ہے، پھر جس نے اس کا نام رکھوا کے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شادی کی تھی، تو ان کو کتنے عرصہ اس نے قید میں ڈلوا کے رکھا، اور ان کو کھانا نہیں دیا، پانی کا گھونٹ نہیں دیا، لیکن وہ پھر بھی زندہ رہے۔ یاد نبی صحابی جو ہے نا کیف جو ہے نا وہ اتنے سال سوتے رہے ہیں یار، وہ تو پیغمبر تھے دنیا میں۔ بو علی شاہ قلندر 12 سال مضروبی کی حالت میں پڑے رہے، کسی نے پانی کا گلاس نہیں لیا، رکن الدین قاضی نے اس کے اوپر واجب القتل کا فتویٰ دے دیا کہ یہ قطب الدین بختیار کاکئی کے درس کا عالم ہے، اور اس کے لبوں کے بال بڑھ کے اس کو واجب القتل قرار دے دیا۔ لیکن اپنا شیخ شمس الدین شیخ الحدیث جو اس وقت برِ صغیر کے تھے، رہنے والے تو سعودیہ کے تھے، لیکن ہمارے یہاں کے جو حکمران تھے عزیز الدین بلبل اور دوسرے مسلمان جو تھے حکمران، انہوں نے یہاں پہ اس کو، وہ شیخ الحدیث ہمارے برِ صغیر کے تھے، اور ان کا قیام بھی آ کے راجہ مہاراجاؤں کے یہاں ہی ہوتا تھا جو ہمارے مسلمان راجے تھے، تو وہیں پہ وہ ٹھہرتے تھے اور ہیرے جواہرات کا کاروبار کرتے تھے۔ تو انہوں نے رکن الدین قاضی کو کہا کہ میں فیصلہ اپنے لیبل سے نیچے کے لوگوں کو کرتا ہوں، جو میرے لیبل سے اوپر ہے اس کے بارے میں فیصلہ نہیں کرتا ہوں۔ یہ عدلیہ کے بارے میں یہ بات ہے۔ تو قاضی تو کسی کو فتویٰ لکھتا ہے، اس کو عہدہ قاضی کا ملا، وہ جو مرضی لکھ سکتا ہے، لیکن جو اس کے اوپر جو صحیح وہ شیخ الحدیث ہے بیٹے ان کا سربراہ۔ بھائی صاحب اب اسرائیل سارے مظالم کر رہا ہے، سارے مسلمان، وہ اکیلا اتنا سا ایک اسرائیل ہے، جی گو کے پیچھے امریکہ ہے، باقی پھر سارا یورپ آ جاتا ہے، معیشت ہے ساری کنٹرول کرتے ہیں، ٹیکنالوجی میں آ گئے ہیں، لیکن اب مسلمان جتنے بھی ہیں وہ اسرائیل کے پیچھے سارے اپنی اسرائیل کے پیچھے نہیں، امریکہ کے پیچھے ہیں، امریکہ کے پیچھے ہیں اور اسرائیل کی سپورٹ کرتے ہیں، ڈرتے ہیں اندر سے۔ اتنا سا کیا یار، آپ اتنے سے کی بات کر رہے ہو؟ سپ دیاں 360 کڑیاں ہوندیاں نے، یعنی سپ جڑا ہوتا وہ 360 نسل ہوندیاں نے، 360 سانپ کی 360 نسلیں ہیں سانپ کی، ٹھیک ہے۔ ان میں سے جو سب سے زیادہ زہریلا ہوتا ہے وہ چھوٹا سا ہوتا ہے بالکل، اسے کہتے ہیں ٹھوہا، ٹھیک ہے نکال جی، تو وہ اڑ کے ڈنک مارتا ہے وہ بندے، اڑنے والا سپ، ہاں اڑنے والا سپ، اور وہ متھے تے ڈنک مارتا ہے، کیونکہ متھے تے نہ تو ایتھوں گلا بن گئے وہ زہر روکا جا سکتا ہے، نہ ایتھوں کسے پاسے بھی نہیں، وہ متھے تے ڈنک مارتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس لیے بیٹا جی یہ جو ہے نا یہ اڑنے والا سانپ ہے، یہ سانپ ہے یہ اسرائیل۔ تو یہ جو ہے نا امریکہ نے اسرائیل کو اپنے حساب سے، دنیا کے حساب سے ٹھوہا رکھا ہوا چھوٹا سا، یہ اڑ کے ڈنک مار رہا چاروں طرف، لیکن اللہ نے جب اس کو کنٹرول کرنا ہے تو پھر جناب وہ ابھی پیچھے دیکھ لو اس کے کیا حالات ہوئے تھے۔ جن کا ایمان ہے جیسے حضرت ابراہیم اور وہ نمرود کی بیٹی تھی، تو ایسے جن کا ایمان ہے، ایران بھی تو انہیں سارے خطوں کے اندر ایک چھوٹا سا خطہ ہے، وہ کون سا کوئی بہت بڑا تھوڑی ہے، بڑے بڑے ملک ہیں یار، آسٹریلیا اور دوسرے اتنے اس میں رقبے اور اتنی بڑی جائیدادیں اور اتنا بڑا وہ ہے، لیکن ایران کا تو اس کے حساب سے کچھ بھی نہیں، چھوٹا سا ملک ہے، نہ آبادی کے لحاظ سے ان کے مقابلے میں، نہ رقبے کے لحاظ سے ان کے مقابلے میں، لیکن یار وہ تو اس کو، یہ جو ہمارے والے حکمران ہیں ان کے ابا کو وہ ابا نہیں مانتا ہے، کوئی شک نہیں، وہ اللہ کو اللہ مانتا ہے، ٹھیک ہے نہیں۔
میں یہ کوئی ضروری نہیں ہے کوئی شیعہ کامل ایمان ہوتا ہے یا سنی ہوتا ہے یا وہابی ہوتا ہے یا اہل حدیث ہوتا ہے. یہ اللہ جس کو دینا چاہتا ہے وہ کامل ایمان پہ کھڑا ہو جاتا ہے, چاہے وہ کہیں کا بھی ہو. اللہ جس کو دینا چاہے وہ کامل ایمان ہو جاتا ہے. دعا کریں, آپ سب مل کے دعا کریں, اللہ تعالیٰ مجھے, حاجی صاحب کو, آپ کو, سب کو اللہ تعالیٰ ہمارا اتنا یقین اللہ تعالیٰ پیدا کر دے, ہمیں اتنا ایمان دے دے, کامل ایمان. مسلمان ظاہری بات ہے, مسلمان ہیں ہم سب, کلمہ ہیں, حق گو ہیں, اور دلوں کے اندر بھی یقینی طور پہ اگر چوری کرتے وقت بھی, چوری کرنے کے بعد بھی ڈر جاتے ہیں یا اللہ معاف کر, چوری کرنے سے پہلے اللہ سے دعا کر لی جائے تو یقینی طور پہ برا کام کرنے سے پہلے اللہ کو یاد کر لیا جائے. جب پھنستا بندہ ہمیشہ رب کی طرف جاتا ہے, ہمیشہ رب کو یاد کرتا ہے کہ یا اللہ لاسٹ ٹائم آج کے بعد نہیں ہوگا, لیکن اللہ کرے کوئی بھی غلطی کرنے لگیں اس سے پہلے اللہ ہمارے دلوں کے اندر خوف ڈال دے تو یقینی طور پہ ہم ان ساری چیزوں سے بچ سکیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. عاطف مجید اور مرزا حاجی حسن بیگ صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. پائندہ باد, پائندہ باد, پائندہ باد.